PTI से बल्ले का निशान वापस लेने का इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का ऑर्डर मुअत्तल किया जाता है। अदालत की जानिब से कहा गया है इस बात को मद्देनजर रखते हुए कि एक पार्टी को इंतखाबी निशान से महरूम रखा जा रहा है। दरख्वास्त गुजार वकील ने बताया कि इलेक्शन कमीशन के पास इंट्रा पार्टी इलेक्शन का लदम करा देने का इख्तियार नहीं। वकील ने बताया कि इलेक्शन कमीशन ने एतराज नहीं किया कि इंतखाबात पार्टी आइन के मुताबिक नहीं हुए। अहम खबर, एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है जिसके बाद जो PTI के वकला थे वो भी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, जिसके बाद अली जफर ने कहा कि हैरान हूं कि हुकूमती वकील अदालत में कहां से आ गए। अदालत ने उनसे पूछा कि किस शिक के तहत इंट्रा पार्टी इलेक्शन का लदम करा दिए गए हैं। हुकूमती वकील को अदालत के सवाल पर कुछ समझ नहीं आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला अब से कुछ देर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और अली जफर ने कहा पेशावर हाई कोर्ट के जज साहिबान ने हमेशा इंसाफ का सर ऊंचा किया है। इलेक्शन कमीशन के गैर कानूनी गैर आईनी ऑर्डर के जरिए बल्ले का निशान छीन लिया गया था। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुअत्तल कर दिया है। अली जफर ने कहा बल्ले के निशान पर अगली तारीख तक इलेक्शन लड़ते रहेंगे। इंतखाबी निशान सियासी जमात की जान होता है। हाई कोर्ट ने कहा है हमारा इंतखाबी निशान वापस किया जाए। अली जफर ने कहा आर्टिकल 17 में कहा गया है कि इंतखाबी निशान पार्टी का बुनियादी हक है। पेशावर हाई कोर्ट ने बोल दिया बल्ले का निशान PTI का हक है। PTI के खिलाफ साजिशें हो रही थी। बैरिस्टर गौहर ने कहा हमें दीवार से लगाया जा रहा है, हमें अदलिया पर एतमाद है। अदालत ने हर शक देखी, इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर मुअत्तल हो गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा आज पेशावर हाई कोर्ट ने जो साजिश हो रही थी उस पर आखिरी कील ठोक दी। आज अदलिया ने पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम का एतमाद बहाल कर दिया। हैरान हूं कि हुकूमती वकील अदालत में कहां से आ गए। अली जफर ने कहा कि अदालत ने उनसे पूछा कि किस शिक के तहत इंट्रा पार्टी इलेक्शन का लदम किए गए। अली जफर ने कहा कि हुकूमती वकील को अदालत के सवाल पर कुछ समझ नहीं आया। अपडेट करें आपको अहम डेवलपमेंट के हवाले से। PTI से बल्ले का निशान वापस लेने का इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का जो फैसला है वो मुअत्तल कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का ऑर्डर मुअत्तल किया जाता है। बैरिस्टर गौहर अली ने इस मौके पर बात करते हुए कहा कि मेरे दस्तखत से कागजात नामजदगी जमा हुए, हमारे खिलाफ 22 केसेस का फैसला आइन और कानून के मुताबिक हुआ। अली जफर का यह कहना था कि अदालतें हमेशा आइन और कानून के मुताबिक फैसला करती हैं, हमें अपने आइन और कानून पर यकीन रखना चाहिए। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि अगली समाअत पर उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर खत्म ही हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन वकील को पिटीशन की कॉपी दे दी थी लेकिन वो खुद नहीं आए, अली जफर की जानिब से कहा गया। अली जफर ने मजीद कहा कि इलेक्शन कमीशन के फैसले से लगता है कि उन्होंने मुखालफत में फैसला किया। इलेक्शन कमीशन शफाफ इंतखाबात को यकीनी बनाए, बैरिस्टर गौहर अली की जानिब से कहा गया। उन्होंने ये भी कहा कि उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो अपना ऑर्डर उसका खत्म हो जाएगा। आपको ये भी बताते चलें कि अली जफर की जानिब से और बैरिस्टर गौहर अली की जानिब से गुफ्तगू की गई और इस समाअत का अहवाल जानेंगे उस्मान अली से। उस्मान बताएगा आज इस समाअत में क्या कुछ हुआ। जी बिल्कुल, पेशावर हाई कोर्ट में जब समाअत शुरू हुई तो उस वक्त बैरिस्टर अली जफर जो है उन्होंने दलाइल का आगाज किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से और उन्होंने काफी लंबे जो है दलाइल किए जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले थे वो भी अदालत के सामने रखे और उनका यही कहना था कि इलेक्शन कमीशन जो है उसके पास ये इख्तियार नहीं है कि वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है अगर एक पार्टी अपने आइन के मुताबिक जो है वो करती है और जो एक पार्टी आइन है उसके मुताबिक हम यही जो इलेक्शन है वो कराए थे और उसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन ने उसका जो सर्टिफिकेट है वो भी हमने 7 दिन के अंदर ही जमा किए थे क्योंकि जो कानून है उसके मुताबिक 7 दिन के अंदर आपने इलेक्शन कमीशन में उस सर्टिफिकेट को जमा करना होता है। तो उन्होंने अदालत को यही बताया जिस पर फिर जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे वो भी जो उन्होंने भी अपने दलाइल जो है उन्होंने अदालत में ये बताया कि जो पार्टी इंतखाबात है वो इलेक्शन के जो कमीशन थे उन पर जो तहरीक इंसाफ है उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कायल नहीं किया था, जिस पर अदालत ने जो उनके इंतखाबात थे उनको कलअदम करार दिया, जिस पर जस्टिस कामरान मियाखेल ने जो है उनसे ये इस्तफसार किया उस वक्त के कितनी पार्टियां हैं जिसको आपने जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उस पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी किया है। इस पर उन्होंने अदालत को बताया कि इलेक्शन कमीशन ने इससे पहले भी पार्टीज को नोटिस जारी किया है लेकिन जस्टिस कामरान मियाखेल ने उनसे दोबारा ये पूछा कि कौन सी पार्टियां हैं जिसको इस तरह के जो है इलेक्शन से जो है आउट करने के लिए आप लोगों ने इस तरह किया है। और जस्टिस कामरान मियाखेल ने ये भी उस वक्त रिमार्क दिए कि ऐसा लग रहा है कि एक ही पार्टी है जिसको इलेक्शन से आउट करने की जो है वो कोशिश की जा रही है, जिस पर जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल है उन्होंने अदालत से ये बताया कि इस केस को समाअत के लिए जो है दोबारा मुकर्रर किया जाए और ये जो केस है
یہ 2 رکنی بینچ جو ہے اس کا کیس ہے اور 2 رکنی بینچ ہی اس کیس کو سنے، جس پر جسٹس کامران میاں خیل نے ان سے ریمارکس اس وقت دیے کہ ہم نے تو آپ کو سننا ہی نہیں تھا، کیونکہ جو درخواست گزار وکلا تھے ہم نے تو پہلے ان کو سننا تھا اور اس پر جو ہے پھر آرڈر کرنا تھا، لیکن جو کہ اب آپ لوگ آ گئے ہیں، جو فریقین کے وکلا تھے وہ بھی عدالت میں موجود تھے، تو عدالت نے ان کو یہ کہا کہ اب آپ لوگ آ گئے ہیں تو اب ہمیں کچھ کرنا ہوگا، کیونکہ آپ لوگوں نے بھی اپنے دلائل جو ہے وہ دے دیے ہیں۔ جو سماعت ہو رہی تھی تو اس وقت الیکشن کمیشن کے وکیل کا بھی جو ہے عدالت نے پوچھا کہ الیکشن کمیشن کا وکیل جو ہے وہ موجود ہے تو ان کو ہم نوٹس جاری کریں گے، لیکن جو عدالت میں الیکشن کمیشن کا وکیل جو ہے وہ موجود نہیں تھا۔ جو مین فریق تھا اس کیس میں وہ تو الیکشن کمیشن ہی تھا، لیکن الیکشن کمیشن کا وکیل جو ہے وہ عدالت میں موجود نہیں تھا، جس پر عدالت نے پھر الیکشن کمیشن کو اب نوٹس جو ہے وہ بھی جاری کر دیا ہے، اور عدالت نے جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا 22 دسمبر کو جو انٹرا پارٹی الیکشن کے پاکستان تحریک انصاف کے ان کو کالعدم قرار دیا تھا، عدالت نے اس فیصلے کو جو ہے معطل کر دیا ہے اور جو فریقین ہیں ان کو بھی نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر ان سے جواب بھی طلب کر لیا ہے۔ جی اچھا عثمان، یہ بھی بتائیے گا کہ حکومتی وکیل بھی آج پیش ہوئے، ان کی جانب سے کیا دلائل دیے گئے، کیا کہا گیا؟ جو حکومتی وکیل تھے وہ تو اس بات پر وہ دلائل دے رہے تھے کہ الیکشن کمیشن کے پاس جو ہے یہ اختیار ہے، ان کو جو الیکشن رولز ہے اس میں بھی ان کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ جو ایک پارٹی ہے وہ الیکشن کراتی ہے تو الیکشن کمیشن ان سے یہ پوچھ سکتی ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے تھے تو ان کا جو جنرل سیکرٹری ہے اس پر اعتراض تھا، کیونکہ جو جنرل سیکرٹری ہے ان کی تعیناتی جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے نہیں ہوئی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو الیکشن کمیشن میں انہوں نے جو ان سے جب الیکشن کمیشن میں سماعت ہو رہی تو وہاں پر بھی ان سے یہ پوچھا گیا تھا کہ جو پارٹی انتخابات ہوئے ہیں وہ بھی ٹھیک نہیں ہوئے، جس پر جو علی ظفر تھے انہوں نے عدالت کو اس وقت یہ بتایا کہ الیکشن کمیشن جو ہے انہوں نے تو ہمیں 20 دن دیے تھے کہ 20 دن میں آپ انتخابات کرائے، اور اس وقت الیکشن کمیشن نے تو یہ اعتراض نہیں اٹھایا تھا، اور جب الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا تو اس بات کے جو ہے ارد گرد گھوم رہے تھے کہ جو انتخابات ہوئے ہیں اس پر تو الیکشن کمیشن نے کوئی جو اعتراض ہے وہ نہیں اٹھایا کہ انتخابات جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوئے۔ الیکشن کمیشن نے صرف یہ اعتراض اس پر اٹھایا ہے کہ جو جنرل سیکرٹری ہے وہ جو ہے موجود نہیں تھے، اور انہوں نے جو چیف الیکشن کمشنر ہے ان کا جو تعینات کیا تھا تو یہ ٹھیک طور پر نہیں ہوا تھا، اور اس بنا پر جو ہے الیکشن کمیشن نے اس جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے اس کو کالعدم قرار دیا تھا، تو یہ جو ہے وہ قانون کے خلاف ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ جو پارٹی انتخابات ہو اور اس پر جو ہے پھر الیکشن کمیشن ایک پارٹی کے خلاف اتنا ڈیسیژن کر دے کہ اس کو کالعدم قرار دے دے۔ جی اچھا عثمان، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، ابھی تو عدالت کی چھٹیاں بھی ہوں گی، یہ کب تک ہوں گی، پھر اس کے بعد سماعت کب ہوگی؟ جی بالکل، یہ سوال ابھی میں نے جو بیرسٹر گوہری تھے جو اب پاکستان تحریک انصاف تھے ان سے میں نے یہ سوال بھی کیا کہ آپ دوبارہ چیئرمین بن گئے ہیں، تو اس پر انہوں نے یہ بتایا کہ چیئرمین جو ہے وہ جو ان کے بانی ہے جو پی ٹی آئی کے وہ چیئرمین ہے، لیکن وہ ان کے آنے تک جو ہے پھر جو چیئرمین پی ٹی آئی ہے اس کی ذمہ داریاں نبھائیں گے، تو اب وہ بحال ہو گیا ہے۔ لیکن ان سے یہ سوال بھی میں نے کیا کہ اب جو آرڈر ہے وہ آئندہ سماعت تک معطل ہوگا، تو اس پر ان کا کہنا تھا کہ بالکل آئندہ سماعت تک جو ہے یہ آرڈر اب معطل ہے، اور انہوں نے یہ بتایا کہ 9 جنوری کو یہ سماعت کے لیے دوبارہ جو ہے مقرر ہونے کا امکان ہے کہ 9 جنوری کو پشاور ہائی کورٹ میں ڈویژن بینچ ہوگا اور اس کے سامنے جو ہے پھر یہ کیس لگے گا۔ تو ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ 9 جنوری جو ہے اس کو یہ کیس دوبارہ ہوگا، تو اس وقت تک یہ آرڈر جو ہے وہ معطل ہے۔ لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو عدالت نے اب آبزرویشن اس پر دی ہے اور جو کیس ہے الیکشن کمیشن کا تو وہ کمزور ہے، اور اس بنا پر جو ہے وہ پروید بھی ہے کہ 9 دسمبر کو جب اس کی سماعت ہوگی 9 جنوری کو، تو اس پہ بھی جو ابھی کا آرڈر ہے عدالت نے جو معطل کیا ہے تو یہی آرڈر برقرار رہے گا۔ جی تو عثمان یہ بتائیے گا، چھٹیاں ختم ہونے کے بعد جیسا کہ آپ نے بتایا 9 جنوری کو امکان ہے دوبارہ سماعت ہونے کا، یہ بھی اطلاعات ہیں کہ عدالت کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے کہ ڈبل بینچ میں کیس سنا جائے؟ جی بالکل، جو عدالت ہے اس میں بھی جو جسٹس کامران میاں خیل ہے انہوں نے بھی
جو درخواست گزار جو وکلاء تھے ایڈیشنل اٹارنی جنرل اور جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کو چیلنج کیا تھا، تو ان کے جو وکلاء تھے جب وہ دلائل دے رہے تھے تو اس پر جسٹس کامران یاخین نے ان کو بار بار یہی بتایا کہ آپ لوگ دلائل دے رہے ہیں تو ہم آپ کو سن رہے ہیں، لیکن یہ جو کیس ہے یہ ڈویژن بینچ کا کیس ہے۔ اس وقت جو کہ ہائی کورٹ میں ڈویژن بینچ نہیں ہے، سردیوں کی چھٹیاں ہے، تو ہم صرف اس آرڈر کی حد تک جو ہے اس کو سن سکتے ہیں کہ جو انٹرم ریلیف ہے وہ ہم اس میں دے سکتے ہیں، باقی جو کیس ہے اس کو نہیں سن سکتے۔ اور جسٹس کامران یاخین نے یہ بھی اس وقت کہا کہ اگر ڈویژن بینچ ہوتا تو ہم اس کو آج ہی فیصلہ کر لیتے، اس درخواست کو ہم آج ہی فیصلہ کر دیتے، لیکن چونکہ ڈویژن بینچ نہیں ہے اور ڈویژن بینچ کا کیس ہے تو اس وجہ سے ہم صرف انٹرم ریلیف کی حد تک جو ہے اس کیس کو آج سن رہے ہیں، اور پھر عدالت نے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو اس جو جب ان کے دلائل جو ہے وہ مکمل ہوئے پر لکھیں گے تو پھر عدالت نے ان کو انٹرم ریلیف بھی دے دیا، اور جو الیکشن کمیشن کا آرڈر تھا 22 دسمبر کا اس کو عدالت نے پھر معطل کر دیا۔ ٹھیک ہے، عثمان علی اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن پر الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کر دیا ہے۔ اب بلے کا نشان واپس پاکستان تحریک انصاف کو دے دیا گیا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگلی سماعت پر ہی شاید یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا، اور بیرسٹر گوہر علی کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ امید ہے کہ آئندہ سماعت پر الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ ہی ختم کر دیا جائے گا۔